इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़ख़िही व नफ़सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल मुनाफ़िक़ून वल मुनाफ़िक़ात बअज़ुहुम मिन बअज़ यअमुरून बिल मुनकर व यनहौन अनिल मअरूफ़ व यक़बिज़ून अयदियहुम नसुल्लाह फ़नसियहुम इन्नल मुनाफ़िक़ीन हुमुल फ़ासिक़ून। तफ़सीरुल कुरान का सबक आज इंशाअल्लाह हम सूरतुत तौबा और ये रुकू नंबर 9 है। और इस रुकू में मुनाफ़िक़ीन का ज़िक्र है। मुनाफ़िक़ीन का आपस में क्या ताल्लुक़ है और मोमिनों का आपस में क्या ताल्लुक़ है। मुनाफ़िक़ीन के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या चीज़ें तैयार कर रखी हैं, उनको दुनिया में क्या तंबीह की गई है और मोमिनों को मुसलमानों को दुनिया में क्या खुशखबरियाँ दी गई हैं और जन्नत में उनके लिए क्या कुछ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तैयार किया है, वो इस रुकू में आज हम पढ़ेंगे। अल मुनाफ़िक़ून, पहले इसका लफ्ज़ी तर्जुमा देखते हैं हम, फिर इंशाअल्लाह तफ़सीर पढ़ेंगे। अल मुनाफ़िक़ून, मुनाफ़िक़ सब मुनाफ़िक़ मर्द, वल मुनाफ़िक़ात और सब मुनाफ़िक़ औरतें, बाज़ुहुम मिन बाज़ उनके बाज़ से हैं, यअमुरून बिल मुनकर वो हुक्म देते हैं बुराई का, व यनहौन अनिल मारूफ़ और वो सब मना करते हैं मारूफ़ नेकी से, व यक़बिज़ून और कब्ज़ करते हैं बांध रखते हैं, अयदियहुम अपने हाथ खर्च करने से, वो अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं करते, नसुल्लाह उन सब ने भुला दिया अल्लाह को, फ़नसियहुम तो उसने भी भुला दिया उन्हें, इन्नल मुनाफ़िक़ीन हुमुल फ़ासिक़ून बेशक सब मुनाफ़िक़ ही फ़ासिक़ हैं, नाफरमान हैं। वअदल्लाह वादा किया है अल्लाह ने अल मुनाफ़िक़ीन सब मुनाफ़िक़ मर्दों से, वल मुनाफ़िक़ात और मुनाफ़िक़ औरतों से, वल कुफ़ारा और काफ़रों से, नार जहन्नम जहन्नम की आग का, खालिदीन फ़ीहा उसमें हमेशा रहेंगे, हिया हस्बुहुम वो काफ़ी है उन्हें, वलअनहुमुल्लाह और लानत की है उन पर अल्लाह ने, वलहुम अज़ाबुम मुक़ीम और इनके लिए अज़ाब है हमेशा कायम रहने वाला। कल्लज़ीना उन लोगों की तरह, मिन क़ब्लिहिम जो इनसे पहले थे, इन मुनाफ़िक़ों की हालत इनका अंजाम उन्हीं की तरह होगा जो लोग इनसे पहले थे। कानू अशद्द मिनहुम क़ुव्वा वो सब थे ज़्यादा सख्त, मिनकुम तुमसे, क़ुव्वतन क़ुव्वत में, व अक्सरा अमवालन व औलादा और वो ज़्यादा थे माल में और औलाद में, फ़स्तमतऊ बिखलाक़िहिम तो वो सब फ़ायदा हासिल कर चुके, बिखलाक़िहिम अपने हिस्से का, फ़स्तमतअतुम तुम भी अपना फ़ायदा हासिल करो, बिखलाक़िकुम अपने हिस्से से, कमस्तमतअल लज़ीना जिस तरह फ़ायदा हासिल किया उन लोगों ने, मिन क़ब्लिकुम जो तुमसे पहले थे, बिखलाक़िहिम अपने हिस्से का, व खुज़्तुम और तुम फ़ुज़ूल बातों में उलझे, कल्लज़ीना खाज़ू जिस तरह उन सब ने फ़ुज़ूल बातें की, उलाइका यही लोग, हबितत आमालुहुम के ज़ाय हो गए उनके आमाल, फ़िद दुनिया दुनिया में, वल आखिरती और आखिरत में, व उलाइका हुमुल खासिरून और यही लोग सब खसारा उठाने वाले हैं। अलम क्या नहीं, यअतिहिम आई उनके पास, नबाउ खबर, अल्लज़ीना उन लोगों की, मिन क़ब्लिहिम जो इनसे पहले हुए, कौम नूह अलैहिस्सलाम की कौम, व आद और कौम आद, व समूद और कौम समूद, व कौम इब्राहीम और कौम इब्राहीम की, व अस्हाब मदियन और मदियन वालों की खबर, वल मुतफ़िकात और उल्टी हुई बस्तियों की, अतातुहुम आए उनके पास, रुसुलुहुम उनके रसूल, बिलबय्यिनात वाज़े दलाइल के साथ, फ़मा कान अल्लाहु लियज़लिमहुम बस नहीं है कि अल्लाह ज़ुल्म करता उन पर, वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून लेकिन वो सब अपनी जानों पर ज़ुल्म करने वाले थे, वल मुमिनून और मोमिन ईमान लाने वाले सब मर्द, वल मुमिनात और ईमान लाने वाली औरतें, बाज़ुहुम औलियाउ बाज़ उनके बाज़ दोस्त हैं बाज़ के, यअमुरूना वो सब हुक्म देते हैं, बिल मारूफ़ नेकी का, व यनहौना और वो सब रोकते हैं, अनिल मुनकर बुराई से,
वयुक़ीमूनस्सलात, और वो सब कायम करते हैं नमाज को, वयुतूनज़्ज़कात, और वो सब अदा करते हैं ज़कात को, वयुतीऊनल्लाह, और वो सब इताअत करते हैं अल्लाह की, व रसूला, और उसके रसूल की, उलाइक, यही लोग हैं, सयरहमुहुमुल्लाह, कि अनकरीब रहम फरमाएगा उन पर अल्लाह, इन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम, बेशक अल्लाह बहुत गालिब है, निहायत हिकमत वाला है। वअदल्लाह, वादा किया अल्लाह ने, अलमुमिनीन, सब मोमिन मर्दों से, वलमुमिनात, और मोमिन औरतों से, जन्नातिन, बागात का, तजरी, के चलती हैं, मिन तहतिहल अनहार, उनके नीचे से नहरें, खालिदीन फ़ीहा, वो सब हमेशा रहेंगे उस जन्नत में, व मसाकिन तय्यबतन, और पाकीज़ा मकानों का अल्लाह ने वादा किया है, फ़ी जन्नात अदन, और हमेशगी के बागात हैं, व रिज़वानुम मिनल्लाह, और खुशनुदी है, खुशखबरी है अल्लाह की तरफ से, अकबरु, सबसे बड़ी होगी, अल्लाह की रज़ा उस जन्नत में सबसे बड़ी चीज़ होगी, ज़ालिका हुवल फ़ौज़ुल अज़ीम, ये कामयाबी है बहुत बड़ी। असल कामयाबी ये है कि जन्नत मिल जाए। यहाँ तक ये रुकू कंप्लीट हुआ, तो अभी इसकी हम तफसीर देखते हैं। इस रुकू के शुरू में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुनाफिकीन का ज़िक्र किया कि मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें, बाज़ुहुम औलिया व बाज़, ये एक दूसरे से हैं, यानी एक दूसरे के खैर ख़्वाह हैं, मुसलमानों से नहीं हैं। जिसकी दोस्ती मुनाफिक से होगी वो भी उसी तरह बन जाएगा। इनकी दिली हमदर्दियाँ, इनकी दिली दोस्तियाँ एक दूसरे के साथ हैं, ये एक दूसरे के साथी हैं। बाज़ुहुम मिन बाज़, इनके बाज़ से हैं। बाज़ किसी एक ख़राबी में ज़्यादा है तो दूसरा और ख़राबी में ज़्यादा है। बाज़ ज़्यादा झूठ बोल लेता है तो दूसरा जो है वो बुज़दिली में ज़्यादा है। बाज़ जो है कंजूस ज़्यादा है तो बाज़ जो है वो गालियाँ देने वाला, झूठ बोलने वाला, तोहमतें करने वाला, उसमें आगे बढ़ा हुआ है। बाज़ से हैं और इनका काम क्या है? यअमुरूना बिल मुनकर, ये बुराई का हुक्म देते हैं। आगे हम पढ़ेंगे इसी रुकू में, तर्जुमा हमने पढ़ लिया कि मोमिन जो हैं वो नेकी का हुक्म देते हैं। इनका क्या काम है? ये बुराई का हुक्म देते हैं। बुराई का हुक्म कैसे देते हैं? कि खर्च करने से रोकते हैं। वो कहते थे ला तुनफिकु अला मन इंद रसूलिल्लाह हत्ता यनफज़्ज़ू, कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हैं सहाबा कराम, इन पर खर्च न करो। जब सहाबा कराम हिजरत करके आए, अंसार ने मुहाजिरीन की मदद की, अपने माल, अपने घर उनके लिए वक्फ किए, ईसार और मोहब्बत की वो मिसालें कायम की जो रहती दुनिया तक कोई और नहीं दे सकता। उस वक्त मुनाफिक कहते थे ला तुनफिकु अला मन इंद रसूलिल्लाह, तुम इन पर खर्च न किया करो। खुद भी नहीं खर्च करते थे और दूसरों को भी रोकते थे। हालांकि ये नेकी का काम है ना खर्च करना, ये नेकी के काम से रोकते थे और कहते कि क्या बनेगा तुम्हारा, ये माल इन पर उठा रहे हो, तुम्हारे बच्चों का क्या बनेगा, तुम्हारे घर बार का क्या बनेगा, तुम्हारा कारोबार तो खत्म हो जाएगा, आधा कारोबार इनको दे दिया तो। और फिर अपने कारोबारों में इनको शरीक कर रहे हो, नुकसान कर रहे हो, और फिर ये कहते कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलकर जिहाद करने के लिए जा रहे हो, तुम मारे गए वहां पर तो तुम्हारे बीवी बच्चों का क्या बनेगा। इस तरह के और फिर शुकूक व शुबहात पैदा करते मुसलमानों के दिलों में और नेकी के कामों से रोकते, बुज़दिली पैदा करते। जिस तरह पीछे पड़ा ना, जब अल्लाह ताला ने इनको नहीं जाने दिया गज़वा तबूक में, और अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये जाते भी सही तो तुम्हें बुज़दिली में ज़्यादा करते, ला यज़ीदून मिन्हा इल्ला खबाला, तुम्हें खराबी में, नुकसान में और बुज़दिली में ज़्यादा करते, इनके जाने का तुम्हें कोई फ़ायदा ना होता। वयनहौना अनिल मुनकर वयनहौना अनिल मारूफ, बुराई करने का हुक्म देते हैं और नेकी के कामों से रोकते हैं। जो नेकी कर रहा हो उसको रोकते हैं और जो बुराई के काम के हुक्म दे रहे होते हैं। जासूसी करने का हुक्म देते हैं, कंजूसी करने का हुक्म देते हैं। इस्लाम के अंदर ऐब निकालना और इस्लाम की बातों को जो है बिगाड़ कर, तोड़ कर पेश करना, इसका वो हुक्म देते हैं। यअमुरून बिल
मुनकर व यनहौना अनिल मारूफ, ये नेकी का हुक्म देते हैं, बिल मुनकर बुराई का, व यनहौन और मना करते हैं, अनिल मारूफ नेकी से, व यक़बिज़ूना अयदियहुम और वो सब बंद रखते हैं अपने हाथ खर्च करने से, वो खर्च नहीं करते। खुसूसन ये जो जिहाद था, ग़ज़वा था, जिसका ज़िक्र पहले पिछले रुकू में हम पढ़ते आ रहे हैं, आगे भी पढ़ेंगे। इसमें क्या था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतालबा किया कि जिहाद के लिए भी निकलना है और अपना माल भी लेके आना है। जो पक्के मोमिन थे सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घर का सारा सामान लेकर आए, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने घर का आधा सामान लेकर आए, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कई घोड़े दिए, अशरफियाँ दी और कई ऊँट जो है माल के लदे हुए अता किए। लेकिन ये मुनाफिक क्या कहते थे कि नहीं देना, कंजूसी करते थे कि माल चला गया तो फिर क्या करेंगे, खुद भी नहीं खर्च करते थे, दूसरों को भी नहीं करने देते थे। अल्लाह फरमाते नसुल्लाह, इन्होंने अल्लाह को भुला दिया, अल्लाह की याद इनके दिल में नहीं है, अल्लाह की रज़ा नहीं है, अल्लाह के लिए ये अपना माल भी खर्च नहीं करते और ख़ुद भी नहीं निकलते जिहाद के लिए, इन्होंने अल्लाह को भुला दिया है। फ़नसियहुम, तो अल्लाह ने भी इनको भुला दिया। अल्लाह ताला तो भूलने से पाक हैं। आगे हम पढ़ेंगे सूरह ताहा में, मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन की आंखों में आंखें डालकर कहा था, ला यज़िल्लु रब्बी वला यंसा, मेरा रब भूलता नहीं है। लेकिन यहाँ है उन्होंने अल्लाह को भुला दिया और अल्लाह ने उन्हें भुला दिया। यहाँ दो माने हैं। एक माना यह है कि उन्होंने अल्लाह को भुलाया तो अल्लाह ने उनको भुला दिया, यानी वो खुद अपने आप को भूले हुए हैं कि उनको अपना पता नहीं, उनको अपनी फिक्र नहीं, उनको अपनी जानों की परवाह नहीं। कैसे कि उनको पता नहीं कि जो काम हम कर रहे हैं इसके बदले में इनकी जानों को जहन्नम में जलना पड़ेगा। उनको अपना आप भूला हुआ है, अपने आप का नहीं पता। ऐसे मगन है दुनिया में और मुनाफिकत में और जिन कामों में ये लगे हुए हैं, इन्हीं कामों की वजह से इनकी जानें दुनिया में भी बर्बाद होंगी और आखिरत में भी जहन्नम का ईंधन बनने वाले हैं। इनको अपना ही नहीं पता, इन्होंने अल्लाह को भुलाया, अल्लाह ने इनको इनकी जानें भुला दी। और दूसरा माना यह है कि अल्लाह ताला ने ऐसे कर दिया जैसे पता ही नहीं। ये नहीं कि अल्लाह को पता ना हो। क़यामत के दिन जो है पीछे हम पढ़ा है सूरह आराफ में, अल्लाह ताला जहन्नम में डालकर इनको ऐसे कर देंगे, कह देंगे कि दुनिया में तुमने हमें भुला दिया, आज हमने तुम्हें भुला दिया। कि ऐसे उनकी कोई परवाह ही नहीं कि वो बुला रहे हैं, वो चीख रहे हैं, वो पुकार रहे हैं, अल्लाह को कोई परवाह नहीं होगी। जिस तरह किसी भूले हुए को कोई पता नहीं होता कि क्या हो रहा है, इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन को भी इन लोगों की कोई फिक्र नहीं होगी। तो ये माना है इसका, इन्होंने अल्लाह को भुलाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनकी जानें इनको भुलवा दी और क़यामत के दिन भी अल्लाह ताला इनको जहन्नम में डालकर ऐसे कर देंगे जैसे किसी को पता ही नहीं। इन्नल मुनाफिकीन हुमुल फासिकून, ये मुनाफिक, ये सब मुनाफिक बेशक यही फासिक हैं, ये फासिक व फाजिर हैं और नाफरमान हैं। वअदल्लाह, इन मुनाफिकों के से अल्लाह ने ये वादा किया है। और वअदल्लाहुल मुनाफिकीन वल मुनाफिकात, मुनाफिक मर्दों से भी, मुनाफिक औरतों से भी। मर्द भी मुनाफिकत करते थे, औरतें भी मुनाफिकत करती थीं। और आज जो है ये मुनाफिकत, निफाक जो है, इसका ताल्लुक दिल के साथ है। किसी को पता नहीं है, हम किसी को डिक्लेयर नहीं कर सकते कि ये बंदा मोमिन है, ये मुनाफिक है, ठीक है। और हर इंसान अपने दिल से तो वाकिफ है ना। ऊपर जो काम बयान हुए कि गुनाह का हुक्म देना, नेकी के कामों से रोकना, हुक्म देना कि चलो फिल्म देखने चलते हैं, सूद खाने का हुक्म देना, यह सिखाना, फिल्में, गाने, ड्रामे, फाहशी उरियानी के काम कराना, ऐसे काम मुनाफिक करते हैं। और इसी तरह अल्लाह के दीन पर खर्च करने से रोकना, मना करना, कंजूसी करना और ये सोचना कि हमारा पैसा कम हो जाएगा तो फिर बच्चे कहाँ से खाएंगे, हमारा क्या बनेगा, दुनिया को तरजीह देना। ये सारी जिन जिन लोगों के अंदर ये खराबियां पाई जाएं, समझो कि उनका ताल्लुक उन्हीं लोगों के साथ है। और आगे मोमिनों का भी जिक्र हो रहा है। तो ऐसे लोगों से जिनके दिलों में निफाक है, और कुछ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खराबियां भी बताई हैं। आपने फरमाया मुनाफिक की निशानी है इज़ा हद्दस कज़ब, जब बात करेगा तो झूठ बोलेगा।
یعنی اس کی عادت بن جائے گی، جب بھی اسے جھوٹ بولنے کا موقع ملے گا، جہاں بھی جھوٹ بول کر اس کو نفع ملے گا تو جھوٹ بول لے گا۔ اذا حدث کذب و اذا خاصم فجر، جب وہ جھگڑا کرے گا کسی سے تو گالیاں دے گا، منافق کی نشانی ہے۔ اور نشانی آپ نے بتائی و اذا وعد اخلف، اور جب وعدہ کرے گا تو وعدہ خلافی کرے گا۔ یہ منافق انسان ہے، یہ منافقت کی نشانی ہے۔ اور ہم پیچھے پڑھا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں منافقوں کو ہم جہنم کے سب سے نچلے گڑھے میں پھینکیں گے۔ وعد اللہ المنافقین والمنافقات، منافق مردوں سے، منافق عورتوں سے، والکفار، اور کافروں سے اللہ نے وعدہ کیا نار جہنم، جہنم کی آگ کا، خالدین فیہا، اس میں ہمیشہ رہیں گے، ہی حسبہم، یہی جہنم ان کو کافی ہے، اور ان پر لعنت ہے اللہ کی، ولعنہم اللہ، اللہ نے ان پر لعنت کی ہے، ولہم عذاب مقیم، اور ان کے لیے ہمیشہ قائم رہنے والا عذاب ہے، جہنم میں ہمیشہ رہیں گے، اور جہنم کا عذاب بھی ان کو ہمیشہ ملتا رہے گا۔ اعاذنا اللہ منہ، اللہ ہم سب کو جہنم سے بچا لیں، اللہ ہمیں ہمارے دلوں میں ایمان کو پختہ کر دیں، اللہ نفاق والے جو کام ہیں ان سے ہمیں بچا لیں۔ کالذین من قبلکم، ان لوگوں کا حال بھی ان سے پہلے جو لوگ تھے۔ یہ منافق کس وقت کی بات ہو رہی ہے؟ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں تھے، وہاں جو منافق تھے ان کا ذکر ہو رہا ہے کہ اللہ فرماتے ان منافقوں کا حشر بھی ویسے ہوگا جیسے ان سے پہلے لوگوں کا ہوا۔ کانوا اشد منکم قوہ، وہ قوت میں ان سے زیادہ تھے، یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے ذہین ہیں، ہم بڑے شاطر ہیں، ہم نے مسلمانوں کو بھی اپنی باتوں میں اپنا بنایا ہوا ہے، یہودیوں کو بھی باتیں کر کر کے اپنا بنایا ہوا ہے، اور قریش مکہ کو بھی اپنا بنایا۔ ایسے لوگ نا اپنے آپ کو بڑا شاطر سمجھتے ہیں، بڑا چالاک سمجھتے ہیں، اور یہ لوگ چالاک نہیں ہوتے، بلکہ ان کو کہنا چاہیے چالاک بے وقوف، بے وقوف چالاک، کہ ہیں بے وقوف اور اپنے آپ میں وہ چالاک بنے ہوئے ہیں، حالانکہ ان کی چالاکیاں کسی کھاتے کی نہیں، انہی کی چالاکی، ان کی یہ بے وقوفی ان کو مرواتی ہے، دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ یہ کیا سمجھ رہے تھے کہ ہم ان کو بھی اپنا بنایا ہوا ہے، ان کو کتنے دن تک کرتے رہیں گے، کبھی نہ کبھی تو پردہ چاک ہونا ہے نا، اور وہ ہو گیا۔ پیچھے سورہ نساء میں بھی ہم نے پڑھا، تھوڑا ہوا تھا، ابھی تنبیہ کی گئی تھی، لیکن یہاں ان کا بالکل پردہ کھول کے رکھ دیا، یہاں ابھی کم ہے، آگے چل کے ہم دیکھتے ہیں، آگے اگلا پارہ جہاں سے شروع ہوگا نا، ان کو کہہ دیا گیا واضح طور پر اب کوئی معذرتیں بھی نہیں ہیں تمہاری، اور آج کے بعد تم مسلمان بھی نہیں، نہ توبہ قبول ہوگی تمہاری، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس غزوے سے واپس آ گئے، ٹھیک ہے نا۔ یہ تو ابھی بتایا جا رہا ہے نا کہ مسلمانوں کو ان کے ساتھ کس چیز کا وعدہ ہے۔ پچھلے رکوع میں بھی ہم نے پڑھا، اللہ فرماتے ہیں اگر ہم ان کی ایک جماعت کو معاف کریں گے تو ایک کو ضرور عذاب دینا ہے، یعنی جو لوگ بڑے ان کے اس نفاق کے لیڈر ہیں ان کو تو ضرور سزا ملے گی، اور جو بھول کر یا کسی کمزوری کی وجہ سے یا دنیاوی لالچ میں آ کر وہ ان کی طرف ان کی باتوں میں آ کر گئے تھے نفاق میں، اور وہ توبہ کر لیں گے تو ان کے لیے معافی ہے۔ مزید آگے جو ہے ہم پڑھیں گے تو اللہ فرماتے ہیں ہم نے ان سے وعدہ کیا ہے، ان کا حشر انہی کی طرح ہوگا جو ان سے پہلے لوگ تھے، قوت میں زیادہ تھے، اقتدار میں زیادہ تھے، طاقت میں زیادہ تھے، مال میں زیادہ تھے، قوتاً و اکثر اموالا، ان کے مال بھی کثیر تعداد میں تھے، و اولادا، ان کی اولادیں بھی بڑی زیادہ تھیں، تو کیا ہوا؟ انہوں نے بھی فائدہ حاصل کیا اپنے حصے کا، جن طرح یہ منافقت کر کے یہود سے بھی فائدہ حاصل کر رہے ہیں، قریش مکہ سے بھی کر رہے ہیں، اور مسلمانوں سے بھی فائدہ حاصل کر رہے ہیں، انہوں نے بھی اپنے اپنے حصہ کا فائدہ حاصل کیا، ان کو بھی چاہیے کر لیں، کتنی دیر کریں گے؟ فَاسْتَمْتَعْتُمْ بِخَلَاقِكُمْ، تم بھی اپنے حصے کا فائدہ حاصل کرو، جس طرح ان لوگوں نے فائدہ حاصل کیا جو تم سے پہلے تھے، اور وہ بھی فضول کاموں میں الجھے رہے، تم بھی الجھے رہو۔ یہ فضول کام ہے نا، کہ ایک کی بات سن کے دوسرے کو لگانا، دوسرے کی سن کو اس کو لگانا، اور ایسے ہی جھوٹی باتیں بنا بنا کر لوگوں کو اپنا بناتے رہنا۔ خذتم کالذی خاضوا، وہ بھی اس طرح کی بیکار کاموں میں الجھے رہے، تم بھی انہی بیکار کاموں میں لگے ہوئے ہو۔ تو یہاں ہمیں بھی سوچنا چاہیے کہ کیا ہم کہیں بیکار کاموں میں تو نہیں لگے ہوئے؟ ہماری کوششیں، ہماری کاوشیں، ہماری محنتیں، ہمارے شب و روز کے فیصلے وہ کس بنیاد پر ہوتے ہیں؟ ہم جب فیصلہ کرتے ہیں کسی بھی کام کا تو اس کی بنیاد کیا ہوتی ہے؟ کیا وقتی طور کا فائدہ؟
یہ ہمیشہ ہمیشہ کا فائدہ. یہ منافق جو فیصلے کرتے تھے اپنی زندگی کے وقتی طور کا فائدہ دیکھتے تھے کہ جھوٹ بول کر یہاں ابھی اس جنگ میں جس کا ذکر چل رہا ہے پیچھے بھی اور آگے بھی آئے گا کہ غزوہ تبوک میں جانا ہے. تبوک میں بہت دور میلوں کا سفر کر کے گرمی کے دن شدید گرمی اور فصل پکی ہوئی اور جانا کہاں ہے؟ وقت کی سپر پاور طاقت کے ساتھ جو ہے جا کر لڑائی کرنی ہے. اور وقتی فیصلہ کیا تھا کہ جان بچا لو اور پیچھے فصل بھی پکی ہوئی ہے اس کو بھی بچا لو, دھوپ سے بھی بچ جاؤ گے, سفر کے تھکاوٹ سے بھی بچ جاؤ گے اور اتنی بڑی جو ہے وقت کی سپر پاور سے لڑنا بھی نہیں پڑے گا, جان بھی بچے گی اور سب کچھ بھی آسان ہوگا. وقتی فیصلہ کیا ہے؟ جسم کو سکون پہنچاؤ. اور تھوڑا سا جھوٹ بولنا پڑتا ہے تو بول لو. انہوں نے جھوٹ بول کر, جھوٹ کا سہارا لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جھوٹ بول کر اس وقت تو جو ہے معذرت کر لی اور اجازت بھی مل گئی ان کو, لیکن وقتی طور کا فائدہ تو ملا, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے پھر کیا ہوا؟ ذلت, رسوائی, خواری, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی جہنم کے وعدے سنا دیے گئے ان کو. وقتی طور کا فائدہ سوچنے والا, کیا ہم اپنی زندگی کے جب فیصلے کرتے ہیں ہم کون سا فائدہ دیکھ رہے ہوتے ہیں؟ جب صبح کی اذان ہو, اذان کی آواز کانوں میں پڑے اور ہم نہ اٹھیں, اس وقت کا وقتی فائدہ سوچا نا. جبکہ اگر اٹھ جائیں, نیند قربان کر کے آ جائیں تو اس وقت کوئی فائدہ نہیں ہوگا نا, نیند چھوڑنی پڑے گی, بستر چھوڑنا پڑے گا. لیکن اس نماز کے پڑھنے سے جو فائدہ اگلی زندگی میں آئے گا اور جو فائدہ مرنے کے بعد ملے گا اس کا تو اسی کو پتا ہے نا جس کا ایمان ہے. جھوٹ بول کر جس کو فائدہ مل رہا ہے, سود کھا کر فائدہ نہیں مل رہا, سودی نظام میں آ کر سودی کاروبار کر کے پیسہ مل رہا ہے. جھوٹ بولنے سے بھی پرافٹ مل رہا ہے, 2 نمبری کرنے سے بھی دنیا کے وقتی فائدے مل رہے ہیں. ان منافقوں کی بھی حالت بھی یہی تھی کہ جب فیصلہ کرتے تھے, بات کرتے تھے تو وقتی فائدہ کا سوچتے تھے اور وہی باتیں کرتے تھے جن کا وقتی اس وقت جو فائدہ تھا. خذ تم کالذین خاضوا فضول, یہی کام فضول ہیں. اللہ فرماتے ہیں یہ فضول کام ہے. تمہارا اصل مستقبل تو مرنے کے بعد ہے جس کے بارے میں تم سوچتے ہی نہیں. نہ انہوں نے سوچا نہ تم سوچ رہے ہو. وہ بھی بیکار کاموں میں لگے رہے, تم بھی بیکار کاموں میں لگے ہو. وَخُذْتُمْ كَالَّذِي خَاضُوا, وہ بھی فضول کاموں میں الجھے رہے, تم بھی الجھے رہے. تو آج ہم دیکھیں کہ فضول کاموں میں تو نہیں الجھے ہوئے, اور آج کے اس دور نے, نیٹ نے, موبائل نے, فیس بک, واٹس ایپ, انہوں نے تو فضولیات میں الجھا کے رکھا ہوا ہے. ہر انسان کوئی موبائل پہ جو ہے گیموں میں لگا ہوا ہے, کوئی فلموں میں, کوئی گانوں میں, کوئی کس چیز میں, کوئی کس میں, ہر کوئی فضولیات میں لگا ہوا ہے. کوئی ورلڈ کپ دیکھ رہا ہے, کوئی کرکٹ کے میچ, کوئی فٹ بال کے میچ, کوئی کیا. یہ کیا ہے؟ یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے کہ یہی کچھ کرنے آئے تھے ہم؟ فضولیات میں الجھے ہوئے ہیں. یہ فضولیات ہی ہے نا, کیا ملے گا؟ بھئی چلو جو کھیل رہے ہیں ان کی ہو رہی ہے, ورزش بھی ہو رہی ہے ان کے لیے, چلو شغل کا ٹائم ہے, آپ بھی کھیل لیں, کوئی منع نہیں ہے. ایسے کھیل جس میں کوئی شرعی قباحتیں نہ ہوں, انسان اپنے انٹرٹینمنٹ کے لیے کھیلے گھومے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. کوئی غیر شرعی چیزیں اس میں نہ ہو, بے پردگی نہ ہو, فحاشی اور یعنی نہ ہو, مخلوط مجلس نہ ہو, تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, اب کھیلیں. اب وہ کھیلنے والے کھیل رہے ہیں, ساری دنیا لگی ہوئی ہے. کوئی وہاں جا کے دیکھنے کے لیے جا رہا ہے اتنا پیسہ برباد کر کے, اور کوئی جو ہے موبائل پر اور ٹی وی کی سکرینوں پہ بیٹھے ہوئے. کام بھی گیا, نماز بھی گئی, سارا کچھ اسی میں گیا. کیا فائدہ ہے؟ یہی ہے خذ تم کالذی خاضوا. وہ بھی فضول کاموں میں الجھے رہے, تم بھی الجھے رہو. تو ہم اپنی زندگی کو دیکھیں کہ کہیں ہم فضول کاموں میں تو نہیں الجھے ہوئے. بیکار قسم کی باتیں, فضول باتیں. اور پھر کئی لوگوں کو دیکھا ہے مجلس لگا کے بیٹھیں گے, گھنٹہ گھنٹہ, 5-5, 10-10 گھنٹے بیٹھے ہیں مجلس لگا کے, کوئی ایک بات بھی ان میں دین کی بات نہیں کریں گے. کئی دفعہ نا اتفاق ہوتا ہے بیٹھنے کا کسی مجلس میں رشتہ داروں کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ, یا خصوصاً دعوت ولیمہ پر. ہمارے ہاں تو رواج بن چکا ہے نا, 3-4 گھنٹے جب تک انتظار نہ کرائیں لوگوں کو کھانا بھی نہیں دیتے. اور پھر لوگوں کی روٹین ہوتی ہے کہ دیر سے آنا ہے, ٹھیک ہے نا. اور پھر وہاں جو بیٹھے ہیں
کھانے کا انتظار 4 گھنٹے کھانے کا انتظار کریں گے، نماز کا انتظار 4 منٹ بھی نہیں کریں گے۔ اب اس انتظار میں بیٹھ کر کیا ہو رہے ہیں؟ گپیں ہو رہی ہیں، فضول باتیں کی جا رہی ہیں، ادھر کے تبصرے، حکومت پر تبصرے، جو ہے فضولیات، کوئی دین کی بات نہیں، کوئی قرآن و سنت کی بات کرنے والا نہیں، اور کوئی کرے بھی صحیح تو اس کو اچھا نہیں سمجھتے، فضول کام۔ اور آگے مومنوں کا جو صفت بیان کی جا رہی وہ یہی ہے کہ وہ نیکی کا حکم دینے والے ہیں، وہ فضولیات میں پڑھنے والے نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ بھی کیا فرماتے ہیں؟ اولئک حبطت اعمالہم، یہی لوگ ہیں جن کے عمل تباہ ہو گئے، ضائع ہو گئے، پھر دنیا، اسی دنیا میں، کہ انہوں نے جو اپنی محنتیں کی، ان کی محنت تھی بھی دنیا کے لیے اور ضائع بھی دنیا میں ہوگی، ختم۔ آخرت کے لیے کی نہیں تو کیا ملے وہاں؟ ان کے جو فیصلے تھے سارے کے سارے دنیا کے لیے تھے، انہوں نے جو کوششیں کی دنیا کے فائدے کے لیے کی، انہوں نے جو سامان تیار کیا دنیا کے فائدے کا سامان تیار کیا، انہوں نے آخرت کے لیے کچھ کیا ہی نہیں، تو ملے کیا؟ اولئک حبطت اعمالہم، یہی لوگ ہیں کہ ان کے عمل ضائع ہو جائیں گے، تباہ ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے، کیونکہ تھے نہیں آخرت کے لیے۔ ٹھیک ہے نا؟ اور آگے ہم پڑھیں گے سورہ کہف میں اللہ فرماتے ہیں حبطت اعمالہم فلا نقیم لہم یوم القیامت وزنا، ان کی نیکیاں تولنے کے لیے قیامت کے دن ترازو ہی نہیں رکھا جائے گا، کچھ بھی نہیں ہوگا، کیونکہ آخرت پانے کے لیے لازمی اور ضروری ہے کہ انسان کی نیت آخرت حاصل کرنے کی ہو۔ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ مَنْ كَانَ يُرِيدُ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا، جس بندے کا آخرت پانے کا ارادہ ہے، جنت پانے کا ارادہ ہے، اس جنت کی شایان شان محنت کرے، کوشش کرے، نیکیاں کرے، عمل صالح کرے، اور اس کے ساتھ ساتھ وَهُوَ مُؤْمِن، اس کا ایمان بھی درست ہو، تب اس کی نیکیاں اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوں گی۔ الم یأتیہم، کیا ان کے پاس خبر نہیں آئی ان لوگوں کی، من قبلہم، جو ان سے پہلے تھے، کہ پہلے لوگوں نے کس طرح فائدے اٹھائے اپنے حصے کے، پچھلی آیت میں جو پڑھا، ان کے پاس خبر نہیں آئی قوم نوح کی، اور پیچھے پڑھا ہے نا ہم سورہ اعراف میں ان قوموں کے واقعات، وہ سورہ اعراف پہلے آئی تھی نا اس سے، ابھی میں نے بتایا تھا، وہ سورہ اعراف مکہ میں ہے، یہ سورت مدینہ میں ہے، یہ بعد میں اتری اس سے، کہ ان کے پاس خبر نہیں آ چکی نوح کی قوم کی، عاد کی، قوم عاد کی، قوم سمود کی، قوم ابراہیم کی۔ اور یہاں قرآن کا پہلا مقام ہے جہاں پر یہ معلوم ہوتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی قوم پر بھی کوئی عذاب آیا تھا، اور واقعتاً آیا ہوگا، کیونکہ قرآن کہتا ہے اشارہ ہی کافی ہے۔ اور پھر جو لوگ اللہ کے پیغمبر کو، اللہ کے خلیل کو آگ میں ڈالیں وہ بچ گئے ہوں گے۔ اور نمرود کے بارے میں تو آتا ہے نا کہ اللہ نے، وہ جو اپنے آپ کو بڑا کہتا تھا، بادشاہ کہتا، اور کہتا تھا کہ میں زندہ کرتا اور میں مارتا ہوں، اللہ نے اس کے دماغ میں مچھر ڈالا، یہ تو سنا ہے نا آپ نے واقعہ، مچھر پڑا اور اس کے سر میں جوتے مار مار کے اس کو جو ہے مار دیا گیا۔ وہ رب کتنا قادر ہے، کتنا قدیر ہے کہ وہ جو اپنے آپ کو رب العالی کہتا تھا، اللہ نے اسی کے ہاتھوں اس کو جوتے مروائے۔ ٹھیک ہے نا؟ تو ایسے قوم پر، قوم نوح پر بھی طوفان آیا، قوم عاد پر سخرها علیہم 7 لیال و8 ایام حسوما، ان پر سخت ہوا جو ہے وہ بھیجی گئی، قوم سمود پر چیخ بھیجی گئی، واصحاب مدین والے، والمؤتفقات، الٹائی گئی بستیاں، مدین نا، یہ بھی ہم پیچھے پڑھا ہیں، قوم شعیب تھی یہ، مؤتفقات، الٹائی گئی بستیاں، اور کئی بستیاں ایسی تھیں کہ جن کو نیچے سے اٹھا کر آسمان کی بلندیوں پر لے جایا گیا، پھر الٹا کر کے پٹخ دیا گیا۔ ان کے پاس خبریں نہیں آئیں، انہوں نے سنا نہیں، ان سے عبرت حاصل نہیں کرتے۔ وہ لوگ ان سے زیادہ مال میں تھے، وہ لوگ ان کے پاس طاقت ان سے زیادہ تھی، وہ لوگ قوت میں، اقتدار میں، اختیار میں، غلبے میں زیادہ تھے۔ اور آج ہمیں بھی یہاں سے نصیحت حاصل کرنی چاہیے۔ آج جس انسان کو اپنی جوانی پہ ناز ہے، اپنے حسن پہ ناز ہے، اپنی قوت پہ ناز ہے، اپنی طاقت، اقتدار، اختیار پہ ناز ہے، اس کو سوچنا چاہیے کہ اللہ نے مجھ سے بڑے بڑے بنا کے اس زمین کے لیے جو ہے نشان عبرت بنا دیے ہیں۔ قوم سمود اور قوم عاد اتنے بڑے بڑے لوگ تھے کہ آج کہیں سے ان کے جو ہے آثار ملتے ہیں اس قوم کے،
इतने बड़े उनके कद, कई कई फुट लंबे, ऐसे अल्लाह फरमाते हैं हमने जब गिराए तो जितनी बड़ी बड़ी खजूरें होती हैं तुम्हारी, इनसे भी बड़े उनके कद थे, लंबे लंबे सुतून, और फिर पहाड़ों को तलाश कर उनके अंदर घर बनाने वाले। अल्लाह ने एक चीख भेजी, हवा भेजी, और फिर कैसे थे कौम आद पर जब हवा आई, कौम समूद ने आकर बड़े बड़े महल बना लिए और बंद कमरे, बंद किलों के अंदर छुप गए और कहने लगे यहाँ तो हवा नहीं आ सकती। अल्लाह ने चीख भेजी और अल्लाह ने यह समझाया कि तुम बच जाओगे, क्या सिर्फ मेरी मखलूक सिर्फ हवा है और नहीं है। अल्लाह ने चीख भेजी, इनके दिल फट गए, ऊंधे मुंह गिर गए। ठीक है ना, हम भी ये ना कहें, कई लोग ये कहते हैं कि सैलाब, जलजले, तूफान तो फलां होते, हम तो महफूज हैं, हमारे पास तो कुछ नहीं आता। फिर अल्लाह ने भेजा ना कोरोना, और सबसे पहले उन्हीं मुल्कों में आया जो कहते थे कि ये सैलाब, ये जलजले, ये तूफान इसलिए आते हैं कि इनके पास वसाइल नहीं होते, उनके पास टेक्नोलॉजी नहीं है, गरीब मुल्क हैं, कुछ कर नहीं सकते, इसलिए आता है। उनके पास फिर क्या था? अल्लाह के अजाब और अल्लाह की पकड़ से कोई नहीं बच सकता। ठीक है ना, अल्लाह के अजाब से बेखौफ सिर्फ जालिम होते हैं। अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं कि अल्लाह के अजाब से बेखौफ वही होते हैं जो जालिम हों, वरना जो मोमिन है वो हमेशा अल्लाह के अजाब से डरता रहता है, अल्लाह की पकड़ से डरता रहता है कि अगर मैंने नाफरमानी की अल्लाह की पकड़ आ सकती है मुझ पर। हमेशा अल्लाह से डरता रहता है, और जो डरता रहे अल्लाह उसे बचा लेते हैं। अस्हाब मदयन वल मुतफ़िकात अततहुम रुसुलुहुम बिल बय्यिनात, इनके पास इनके रसूल वाज़ेह निशानियाँ और दलाइल लेकर आए थे, इन्होंने नहीं माना था, और अल्लाह ने इन पर कोई जुल्म नहीं किया। ये खुद अपने करतूतों की वजह से अपने आप पर जुल्म करने वाले थे। और आगे अब मोमिनात, मोमिन मर्दों और मोमिनात औरतों का जिक्र है। मोमिन मर्द और मोमिन औरतें ये भी एक दूसरे के दोस्त हैं। वहाँ पर जब मुनाफिकों का जिक्र था ना, बाज़ुहुम औलिया बाज़, वो औलिया बाज़ नहीं कहा, अल-मुनाफिकून वल मुनाफिकात बाज़ुहुम मिन बाज़, वहाँ पर औलिया का जिक्र नहीं है। ये देखें, अल-मुनाफिकून वल मुनाफिकात बाज़ुहुम मिन बाज़, मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें एक दूसरे से उनका ताल्लुक है। अब यहाँ औलिया का जिक्र नहीं है, वहाँ पर है कि मोमिन मर्द और मोमिन औरतें एक दूसरे के दोस्त हैं, कि मोमिनों का जो ताल्लुक होता है वो दिली ताल्लुक होता है, और वो मोमिनीन का ताल्लुक जो आपस में होता है वो गहरा ताल्लुक होता है। ईमान वालों का जो ताल्लुक, जो दोस्ती, जो रिश्तेदारी, जो ताल्लुक ईमान की बुनियाद पर बनता है वो बड़ा ताकत वाला होता है और बड़ा मजबूत होता है। मुनाफिक तो मुनाफिक है, वो तो अपने मकसद और अपने मतलब की हद तक, अपने दुनियावी मफादात की हद तक एक दूसरे के साथ ताल्लुक रखते हैं, और जब उनके मफादात एक दूसरे से ख़त्म हो वो एक दूसरे से भी जो है दुश्मनी करने लगते हैं। और फिर आपने जो है तजर्बा किया हो, अगर आपने तजर्बा, मैंने ये कई दफ़ा तजर्बा किया है, जिन लोगों का जैसा मिजाज हो ना, अगर कोई इंसान मुनाफिकत, जिसका जिक्र हो रहा है, मुनाफिकत करने वाला है ना, गैर से मुनाफिकत करता है, और वही इंसान अपने से भी मुनाफिकत करेगा। अगर कोई इंसान किसी दूसरे से मुनाफिकत कर रहा है ना, वही इंसान बड़े लेवल पर दूसरे से मुनाफिकत कर रहा होगा और छोटे लेवल पर अपने भाई से, अपनी बहन से, अपने रिश्तेदार से, करीबी से मुनाफिकत कर रहा होगा। अगर कोई इंसान लड़ने वाला है, गालियां देने वाला है, झूठ बोलने वाला है, वो बाहर बड़े दुश्मनों से जहां गालियां देगा, जहां उनके साथ लड़ाई करेगा, और जब उसको वहां से जो है फुर्सत मिलेगी, घर में आएगा तो घर में अपने बीवी बच्चों को भी गालियां देगा, उनके साथ भी लड़ाई करेगा, क्योंकि उसका मिजाज बुरा बन चुका है। और जो इंसान नरम मिजाज है, बाअखलाक है, वो बाहर भी बाअखलाक होगा और अपनों के साथ भी बाअखलाक, उसने किसी को नुकसान देना ही नहीं। ठीक है ना, तो बुरी आदतें सबके साथ फिर बुरी होती हैं। मिजाज वैसे बन जाता है ना, कि जैसे मिजाज बन गया वैसा मिजाज हर किसी के साथ तो नहीं होगा ना। ऐसे कई लोगों को हम जानते हैं जो बाहर लड़ते हैं और फिर उनके घर वाले उनको सपोर्ट कर रहे होते हैं कि हमारा बच्चा बड़ा बहादुर है, बड़ा लड़ाका है और किसी को करीब ही नहीं आने देता, और जब बाहर से फुर्सत मिलती है घर आते हैं, फिर अपने भाइयों से लड़ते हैं, फिर माँ से, फिर बाप से, फिर उनसे लड़ रहे होते हैं। उस वक्त फिर तकलीफ होती है, ये पहले पाला क्यों था, उस वक्त सपोर्ट की और तुम्हें अच्छा लगता था, उसकी बुराई को बुराई समझा नहीं। अब जो फिर अपनों के पास आया, फिर अब पता चलता है ना
تو اسی لیے منافق جو ہوتا ہے یا جو بھی بری خصلت والا، صرف دوسروں کے لیے نہیں، اس کا آپس میں بھی، چاہے خون کے رشتہ دار ہیں، گہرے رشتہ دار ہیں، ان کے ساتھ بھی تعلق اچھا نہیں ہوتا، دوستانہ نہیں ہوتا۔ وہ کسی کا دوست، منافق کسی کا دلی دوست، کسی کا خیر خواہ نہیں ہو سکتا۔ جو رب کا خیر خواہ نہیں ہے، جو اللہ کے دین کے ساتھ مخلص نہیں ہے، اپنے بھائی کے ساتھ کیسے مخلص ہو سکتا ہے؟ جو اللہ کے قرآن کے ساتھ مخلص نہیں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مخلص نہیں ہوا، وہ اپنی ماں کے ساتھ مخلص کیسے ہوگا؟ باپ کے ساتھ مخلص کیسے ہوگا؟ جو بنانے والے اللہ احکم الحاکمین کے ساتھ مخلص نہیں، منافق ہے، جس کے ایمان میں نفاق ہے، اس کے کسی کو بھائی بنانے میں اخلاص نہیں ہو سکتا، وہ اپنی ماں کے ساتھ بھی مخلص نہیں ہو سکتا، وہ اپنے باپ کے ساتھ بھی مخلص نہیں ہوگا، وہ اپنے، اگر عورت ہے تو اپنے شوہر کے ساتھ بھی مخلص نہیں ہوگی، اگر شوہر ہے تو اپنی بیوی کے ساتھ بھی مخلص نہیں ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ اپنے بنانے والے سب سے بڑے احسان احکم الحاکمین کے ہیں، رب العالمین کے ہیں۔ جو اپنے رب کے ساتھ مخلص نہیں ہوا، جس کو اپنے رب کے بارے میں شک ہے، جس کو ایمان کے بارے میں شک ہے، جس کو قرآن کے بارے میں شک ہے، جس کو یہ شک ہے کہ پتہ نہیں مرنے کے بعد دوبارہ اٹھیں گے یا نہیں اٹھیں گے، وہ دوسروں کے ساتھ کیسے مخلص ہو سکتا ہے؟ تو اسی لیے مومن جو ہیں، جو اللہ کے ساتھ مخلص ہیں، وہ اپنے مومن بھائیوں کے ساتھ بھی مخلص ہوتے ہیں۔ جو اللہ کے ساتھ مخلص ہیں وہ اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بھی مخلص ہوتے ہیں۔ جو اللہ کے ساتھ مخلص ہیں، اولیاء، وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مخلص ہوتے ہیں، دوست ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اولیاء بعضهم من بعض، یہ بعض سے ہیں، یہ دوست ہیں ایک دوسرے کے۔ اور یہاں نا ایک اور چیز، خدشہ بہت، اور دیکھیں نا کس کانٹیکس میں بات کی جا رہی ہے، پیچھے کیا تھا، درمیان میں کیا تھا، اور اب کیا ہے، کہ منافقوں کا آپس میں تعلق ہے، مومنوں کا آپس میں ہے، ٹھیک ہے نا؟ مومن مردوں کے ساتھ دوستیاں ہیں، مومن عورتوں کی مومن عورتوں کے ساتھ دوستیاں ہیں۔ یہاں یہ نہیں ہے کہ مسلمان مرد مسلمان عورتوں سے دوستی کرے، جو چھپ کر دوستیاں کرنے والے، گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ کا کلچر عام کرنے والے۔ ایک کو دیکھا میڈیا پہ، وہ کہہ رہا تھا کہ قرآن نہیں کہتا مومن مرد اور مومن عورتیں آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، تو چلو دوستیاں لگاؤ اور بغیر نکاح کے جو کرنا ہے کرتے رہو۔ یہ قرآن کی غلط تفسیر ہے، قرآن کی غلط تعویل ہے، اور ایسے لوگ بے ایمان جو قرآن کی ایسی باتیں نکال کر بیان کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اللہ سے ڈر جانا چاہیے ایسے لوگوں کو۔ باقی قرآن ختم ہو گیا، جہاں پر اللہ نے فرمایا کہ مومن مردوں کو حکم دو اپنی نگاہیں نیچی کریں، مومن عورتوں کو حکم دو اپنی نظریں نیچی کریں، کسی غیر محرم کی طرف نظر نہ پڑے۔ پردے کے احکامات کہاں گئے؟ یہاں تو ان کے مقابلے میں کہا جا رہا ہے کہ مومن مرد ایک دوسرے کے دوست ہیں، مومن عورتیں آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں۔ ہاں، یہ ہے کہ پردے میں رہ کر، اور پردے میں رہ کر اپنے مسلمان مومن بھائی کی مدد کرے، جو بھی وہ کر سکتی ہے اس کے ساتھ تعاون کرے، ہیلپ کرے، دین میں، ایمان میں، کسی بھی چیز میں۔ وہ جس طرح صحابیات نہیں آتی تھیں، صحابیات غزوے میں، کہ اگر جہاد کے لیے نکلنا ہے تو صحابیات پیچھے اپنے جو شوہر ہوتے، ان کے بھائی ہوتے، ان کے لیے پاؤں کی بیڑی نہیں بنتی، بلکہ پیچھے آ کر ان کے لیے زخمیوں کی مرہم پٹی بھی کیا کرتی تھیں، اور ان کو پیچھے ساز و سامان بھی ان کے پاس پہنچایا کرتی تھیں، ٹھیک ہے نا؟ جو پردے میں ہوتی تھیں۔ پردے میں رہ کر جو بھی مومن اپنے مومن بھائیوں کی مدد کر سکتی ہے ایمان کی بنیاد پر، وہ کرے۔ لیکن یہاں غلط معنی لینا کہ مومن عورتوں کو، اپنے بہنوں اور بیٹیوں کو بے پردہ کر کے دوسرے مسلمانوں کے ساتھ بٹھانا اور مخلوط مجلسیں کرنا، اور پھر شراب شباب اور گانے بجانے اور ساری چیزیں ہوں، اور کہیں کہ قرآن کہتا ہے دوستیاں کرو۔ قرآن یہی چیز، ان چیزوں کا حکم دیتا ہے۔ ہاں، مومن مرد مومن عورت کے ساتھ دوست ہے، لیکن دوستی لگانے کا جو طریقہ ہے وہ کیا ہے؟ صرف ایک طریقہ ہے کہ مومن مرد مومن عورت سے دوستی لگا سکتا ہے، اس کے ساتھ نکاح کر کے، اس کو اپنی بیوی بنا کے۔ اس سے بڑی دوستی کوئی نہیں اسلام میں۔ ایک مومن مرد کی مومن عورت کے ساتھ جو دوستی ہے وہ ایمان کی بنیاد پر ہے، دین کی بنیاد پر، کلمے کی بنیاد پر وہ دوستی۔ اس کو جو ہے پیچھے کیا جا رہا ہے، اور غلط یارانے اور دوستی ہیں ان کو آگے کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے نا؟
اور پھر ایک دوسرے کی مدد کرنے والے ہیں. یأمرون بالمعروف، یہ کیا کرتے ہیں؟ یأمرون بالمعروف، نیکی کا حکم دیتے ہیں، نیکی کا حکم دیتے ہیں، نماز کا حکم دیتے ہیں. وینہون عن المنکر، گناہوں سے روکتے ہیں، جھوٹ سے روکتے ہیں، غیبت سے روکتے ہیں، زنا سے روکتے ہیں، فحشی اور یانی سے روکتے ہیں. یہ کام ہے، منکر سے روکتے ہیں. اور جو یہ کہے کہ دوستی لگانی ہے، وہ تو غیر محرم عورت سے دوستی لگانا ہی منکر کام ہے. اسلامی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو بے پردہ کر کے باہر لانا ہی منکر کام ہے. قرآن یہ کیسے کہہ سکتا ہے؟ ٹھیک ہے نا. وہ تو نیکی کا حکم دیتے ہیں. اگر مومن مرد، مومن اپنی بہن کو پردہ کرنے کا حکم دے گا، مومن بہن اپنے مومن بھائی کو نظر جھکانے کا حکم دے گی اگر کہیں موقع ملتا ہے تو، پاک دامنی کا حکم دے گی. اپنے بھائی کو وہ کہے گی کہ بھائی تو باہر جا رہا ہے، اپنی نظر کی حفاظت کرنا تاکہ تیری بہن بھی بری نظروں سے بچ سکے. بھائی بھی اپنے بہن سے کہے گا کہ اپنی عزت کی حفاظت کرنی ہے، مومنات سے دوستی لگانی ہے. غیر محرم مردوں کے لیے اللہ نے تجھے زینت نہیں بنایا، تجھے اللہ نے زینت بنایا ہے، گھر کی زینت بنایا، اپنے خامند کی چار دیواری کی زینت بنایا ہے. یہ نیکی کا حکم دینا ہے. نماز پڑھنے کا حکم دیتے ہیں، صدقہ کرنے کا حکم دیتے ہیں، صبر کرنے کا حکم دیتے ہیں، ایمان آگے پھیلاتے ہیں، نیکی کی ترغیب تلقین کرتے ہیں، اور گناہوں سے، جھوٹ سے، فحاشی اور یانی سے، بے پردگی سے، حرام سے روکتے ہیں. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، نماز قائم. اور دیکھیں نا، نیکی کا حکم دینا پہلے ہے، نماز بعد میں ہے. کیونکہ نماز کا تو وقت آئے گا نا، نماز پڑھیں گے. نیکی کا حکم دینا، اس کا کوئی وقت نہیں ہے، یہ کوئی موسمی عبادت نہیں ہے، بلکہ ہمیشہ دن ہے، رات ہے، جہاں بھی موقع ملتا ہے، موقع میسر آتا ہے، نیکی کا حکم دینے کا، نیکی کا حکم دیں. جہاں پر موقع ملتا ہے، کہیں پر اللہ کی کوئی نافرمانی نظر آتی ہے، وہاں پر اللہ کی اس نافرمانی سے جتنی طاقت ہے اس طاقت کے مطابق لوگوں کو روکیں. ٹھیک ہے نا. میں پہلے بھی آپ کو کہتا رہتا ہوں، یہ دین کا پیغام، یہ قرآن کے اسباق جو آپ پڑھ رہے ہیں، آپ ان کو آگے فیس بک پر، واٹس ایپ پر اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیا کریں تاکہ یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے، اور اس موبائل اور نیٹ کو نیکی پھیلانے کا ذریعہ بنائیں، گناہوں سے روکنے کا ذریعہ بنائیں. اس موبائل اور انٹرنیٹ کو گناہ پھیلانے کا ذریعہ نہ بنائیں. مومن بنیں. مومن کا کام کیا ہے؟ کہ وہ نیکی کا حکم دیتا ہے، وہ نیکی کے بیانات، اچھائی کی باتیں آگے پہنچاتا ہے. پہنچاتے رہیں. اس کو جو ہے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا پلیٹ فارم بنائیں اپنے لیے تاکہ یہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے. ٹھیک ہے نا. جب بھی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم نیکی کا حکم دینا چھوڑ دو گے، گناہ سے روکنا چھوڑ دو گے، تو اللہ تمہاری عبادتیں قبول نہیں کرے گا، اللہ تمہاری دعائیں قبول نہیں کرے گا، اللہ عذاب بھیجے گا. پھر تم دعائیں کرو گے، اللہ دعائیں قبول نہیں کرے گا. جب تم نیکی کا حکم دینا چھوڑ دو گے، جب گناہ ہوتے ہوئے دیکھو گے اور گناہوں سے لوگوں کو نہیں روکو گے، تو اپنی استطاعت کے مطابق روکیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گناہ ہوتے ہوئے دیکھو، طاقت اللہ نے دی ہے، ہاتھ سے روکو اس گناہ کو. اگر ہاتھ سے روکنے کی طاقت نہیں ہے، زبان سے روکو. زبان سے روکنے کی طاقت نہیں ہے تو دل میں تو کم از کم اس کو برا سمجھو. اور جو انسان اللہ کی نافرمانی کو ہوتے ہوئے دیکھے اور دل میں بھی برا نہ سمجھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلَيْسَ وَرَاءَ ذَلِكَ حَبَّةَ خَرْدَلٍ مِّنَ الْإِيمَانِ، پھر اس بندے کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان باقی نہیں رہتا. لیکن ہو سکتا ہے بعض اوقات کہ ہاتھ سے انسان نہیں روک سکتا، بعض اوقات یہ اتنا بھی مشکل جو ہے حالات ہو چکے ہیں، زبان سے نہیں روکا جا رہا، تو کم از کم دل پر تو کسی کا تسلط نہیں ہے نا، دل میں تو اس کو برا سمجھے. اور جو دل سے بھی برا نہیں سمجھ رہا، سمجھو اب ایمان نہیں رہا، باقی ایمان ختم ہو چکا ہے. ورنہ ایمان ہو اور اللہ کی نافرمانی ہوتے ہوئے دیکھے انسان اور اس کو اس سے برداشت ہو اور اس کو دل میں اچھا سمجھے وہ. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا، ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی بعض بستیوں کو الٹنے کا حکم دیا کہ اس کو پلٹ دو، الٹا کر کے پٹخ دو. پیچھے ہم نے پڑھا نا ابھی اسی سبق میں کہ کئی بالمؤتفقات، کئی بستیاں الٹا دی گئیں.
अल्लाह ने हुक्म दिया जिब्रील अमीन को कि जाओ इन बस्तियों को नीचे से उठाओ और आसमान की बुलंदियों पर ले जाकर उल्टा करके ज़मीन पर पटक दो। इत्लिब अलैहिम क़रियत फ़ुलान व फ़ुलान। जिब्रील अमीन ने कहा अल्लाह इन बस्तियों में एक बस्ती ऐसी है जिसमें एक वो बंदा रहता है लम यासिका तरफ़त आइन, जिसने एक पलक झपकने के बराबर भी तेरी नाफरमानी नहीं की। और गवाही कौन दे रहे हैं? जिब्रील अमीन। पलक झपकने कितनी देर होती है? इतनी भी तेरी नाफरमानी नहीं की। इंतहा है इबादत की। अल्लाह ताला ने फरमाया पहले इसी बंदे को उठाओ, आसमान की बुलंदियों पर ले जाओ, इसको पहले ज़मीन पर नीचे फेंकना है, फिर सारी बस्तियों और उन लोगों को इसके ऊपर फेंक दो। जिब्रील अमीन ने पूछा अल्लाह क्यों, इसका क्या गुनाह है? अल्लाह ताला ने फरमाया ये वो बंदा है कि मेरी नाफरमानियां देखता रहा, बदियां फैलती रहीं, लोग मेरे नाफरमान बनते रहे, इस बंदे के पेशानी पर, इस बंदे की पेशानी पर भी कभी मेरी नाफरमानी को देखकर शिकन तक नहीं आए थे। यह आखिरी दर्जा होता है ना कि इंसान हाथ से नहीं रोक सकता, जुबान से नहीं रोक सकता, कम अज कम अंदर दिल में तो उसको बुरा समझता है ना। और हर तरफ नाफरमानियां हैं, मासीयतें हैं, इतनी मासीयतें कि बस्तियों को उल्टाया जा रहा है और उसको इतना भी नहीं हो रहा कि दिल में कुठन हो, दिल में तंगी हो। ईमान होता है ना तो दिल में कुड़न होती है कि ये लोग क्यों नाफरमानियां कर रहे हैं अल्लाह की, ये क्यों बगावतें कर रहे हैं। तो उस कुठन के, उस तंगी के, दिल के अंदर जो दर्द होता है उसके आसार चेहरे पे आते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं इसके चेहरा ही कभी मुतगय्यर नहीं हुआ मेरी नाफरमानियों को देखकर, तो इसको सबसे पहले डालो ज़मीन पर। तो आज हम भी देखें हमारी हालत क्या है कि कहीं ऐसा तो नहीं नाफरमानी देखते रहें और हम कहें हमें क्या। ठीक है ना, मोमिन का ये काम नहीं है। मोमिन की सबसे पहली, मोमिन मर्द है चाहे औरत है, इस काम में मर्द और औरत को बराबर का अल्लाह ने शरीक किया है। ये नहीं है कि सिर्फ मर्द की जिम्मेदारी है गुनाहों से रोकना या नेकी का हुक्म देना, अल्लाह ने औरत की भी जिम्मेदारी लगाई है, वो भी रोके। और औरत माँ का रूप है, बहन का रूप है, भाई का रूप है, बेटी का रूप है। और माँ पहली दरसगाह है इंसान की। हर इंसान बगैर माँ के तो नहीं है ना। और माँ की गोद पहला जो है मदरसा है, पहला स्कूल है जहां से बच्चा सीखता है। वहीं से अगर माँ उसको तरबियत देगी कि बच्चा सच बोलना है, झूठ नहीं बोलना, उसका ईमान, उसका अकीदा जितना माँ मजबूत कर सकती है कोई और नहीं कर सकता। ठीक है ना। अगर माँ बच्चे को दूध पिलाए कुरान की तिलावत करते हुए, बच्चे की तरबियत करे हर काम पर बिस्मिल्लाह पढ़ते हुए, दुआएं पढ़ते हुए, उसको उठाए तो दुआ पढ़े, उसको सुलाए तो दुआ पढ़े, उसको चलाए तो दुआ पढ़े, उसको दुआएं दे, तो फिर बच्चे भी ईमान वाले, यकीन वाले होंगे। और अगर माँ फेसबुक चलाते हुए दूध पिलाए और म्यूजिक सुनते हुए जो है बच्चे को सुलाए, फिर बच्चे भी बड़े होकर वही काम करेंगे ना। वो भी जो है ना म्यूजिक के मास्टर ही बनेंगे, उनको भी नींद फिर म्यूजिक सुनने के बगैर नहीं आएगी। ठीक है ना। तो औरत को भी अल्लाह ने बराबर की जिम्मेदारी दी है कि ये भी, और सबसे पहला, बाकियों को तो नेकी का हुक्म बाद में देना है ना, अपनी औलाद से शुरू करना है। 5-10 साल का बच्चा, उसको अगर माँ तरबियत करे, उसकी नमाज के वक्त उसको उठाए, उसको साथ जो है नमाज सिखाए, दुआएं सिखाए, अज़कार उसको पढ़ाए, खुद भी सीखी होगी तो सिखाएगी ना, खुद भी सीखे और उसको भी सिखाए, तो वो बड़ा होकर अच्छा और सच्चा मुसलमान बनेगा और वो आगे दूसरों को बताने वाला होगा और उस माँ के लिए सदका जारिया होगा। ठीक है ना। तो दोनों का हुक्म है, नेकी का हुक्म देना, गुनाहों से रोकना, मर्द और औरत दोनों की जिम्मेदारी है। व यक़ीमून अस्सलात, नमाज कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं, व युतीऊन अल्लाह व रसूला, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत और फर्माबरदारी में ज़िंदगी बसर करते हैं। यही लोग हैं उलाइका सयरहमुहुमुल्लाह, इन पर अल्लाह रहम फरमाएगा। अन करीब अल्लाह की रहमतें होंगी इन पर। किन पर? जो नेकी का हुक्म देने वाले, जो गुनाहों से रोकने वाले, जो एक दूसरे के साथ ताअमुन करने वाले, मोमिन मर्द और मोमिन औरतें जो एक दूसरे के साथ दीनी कामों में ताअमुन करने वाले, नेकी का हुक्म देने वाले, गुनाहों से रोकने वाले, नमाज कायम करने वाले, ज़कात अदा करने वाले, अल्लाह फरमाते हैं यही लोग हैं जिन पर अन करीब अल्लाह रहम करेगा, बेशक अल्लाह बहुत गालिब हिकमत वाला है।
اور انہی کے لیے بعد اللہ المؤمنین والمؤمنات، ایسے مومن مردوں اور مومن عورتوں کے لیے اللہ نے جنت کا وعدہ کیا ہے جس کے نیچے نہریں جاری ہیں، خالدین فیہا، ہمیشہ اس میں رہیں گے، ومساکن طیبہ، اور پاکیزہ مکان ہیں، فی جنات عدن، ہمیشگی کے باغات میں، ذالک هو الفوز العظیم، ورضوان من اللہ اکبر، اور یہ جنت، یہ رحمت، یہ رضامندی، یہ ہمیشہ کے مکان اور ہمیشہ کے باغات، ان سب چیزوں میں سب سے جو بڑی چیز ہوگی وہ اللہ کی رضا ہوگی، ورضوان من اللہ اکبر، جنت میں بھی جنتیوں کے لیے جو سب سے بڑی چیز ہوگی وہ اللہ کی رضا ہوگی۔ سب سے بڑی چیز جنتی کے لیے کیا ہوگی؟ اللہ کی رضا ہوگی۔ کئی لوگ نا وہ اعتراض کرتے ہیں جب جنت کا نقشہ کھینچا جائے کہ جنت میں جو ہے شراب کی نہریں ہوں گی، شہد کی نہریں ہوں گی، وہاں پر حوریں ہوں گی، باغات ہوں گے، عیش و آرام ہوگا، تو کئی دین سے متنفر کرنے والے اور لبرل قسم کے لوگ وہ کہتے ہیں کہ یہ جو دین پر عمل کرنے والے ہیں نا، متقی پرہیزگار، یہ جب جنت میں جائیں گے تو تقوی کا ان کا لباس اتر جائے گا اور یہ جو ہے بالکل عیاش ہو جائیں گے۔ یہ نہیں ہے کہ وہاں جس طرح دنیا میں عیاشی اور فحاشی ہوتی ہے، یہ جنت میں نہیں ہے۔ یہ جنت تو آرام کی جگہ ہے، جنت سکون کی جگہ ہے، جنت پاکیزگی کی جگہ ہے، لا یسمعون فیہا لغوا، وہاں تو کوئی لغو بات بھی سنائی نہیں دے گی۔ اور جنتی کے لیے سب سے بڑی چیز، جس انسان کی دنیا میں سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائے، میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے، اس کی سب سے بڑی چیز جنت میں بھی یہی ہوگی کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو گیا ہے۔ جنتیوں کو سب سے بڑی خوشی جس بات پر ہوگی وہ اس بات پر نہیں ہوگی کہ میرے لیے شراب کی نہریں ہیں، میرے لیے اتنی حوریں ہیں، میرے لیے پرندوں کا گوشت ہے، میرے لیے اتنے باغات ہیں اور میں جو چاہتا ہوں وہ ہو جاتا ہے۔ جنتی کو سب سے بڑی خوشی اس چیز کی نہیں ہوگی۔ جنتی کو سب سے بڑی خوشی اس بات کی ہوگی کہ آج میرا رب مجھ پہ راضی ہو گیا ہے۔ میں دنیا میں روزے رکھتا تھا، بھوک پیاس برداشت کرتا تھا اس لیے کہ میرا رب راضی ہو جائے۔ دنیا میں نمازیں پڑھتا تھا، ٹھٹھرتی ہوئی سردی میں اٹھ کر ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے تہجد پڑھتا تھا اس لیے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے۔ میں نے جہاد کیا اس لیے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے۔ میں نے اپنا مال اللہ کے راستے میں خرچ کیا اس لیے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے۔ میں نے عمرے کیے، میں نے حج کیے، میں نے لوگوں کو معاف کر دیا، مجھ پر زیادتیاں ہوئی میں معاف کرتا رہا اس لیے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے، اور آج وہ میرا رب مجھ پہ راضی ہو گیا ہے۔ ورضوان من اللہ اکبر، اللہ کی رضامندی کے سرٹیفکیٹ جب جنتیوں کو ملیں گے، جنتیوں کو سب سے بڑی خوشی اسی بات پر ہوگی جو قرآن کہتا ہے، کیونکہ دنیا میں وہی انسان جنت میں جائے گا نا جس کی دنیا میں سب سے بڑی کوشش و کاوش یہ ہو کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے۔ اس کو پھر جنت میں جانے کے بعد بھی سب سے بڑی خوشی اسی بات پر ہوگی کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو گیا ہے، اور پھر اللہ کے چہرے کا جب دیدار ہوگا جنت کی ساری نعمتیں بھول جائیں گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو جنت نصیب کر دیں۔ اللہ اپنی رحمت سے، اپنے فضل سے، اپنے کرم سے ہماری عبادتیں اس قابل نہیں کہ وہ جنت کا عوض ہو سکیں۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ ہمیں اپنی رحمت سے جنت الفردوس کا داخلہ عطا فرما دیں۔ اے اللہ ہمیں، اللہم انا نسألک الجنت الفردوس، اللہ ہمیں وہ کام کرنے کی توفیق دیں جو ہمیں جنت کے قریب کرنے والے ہیں، اور اللہ ہمیں ان کاموں سے بچا لیں جو کام جہنم کے قریب کرنے والے اور اللہ کی ناراضگی کا سبب بننے والے ہیں۔ اللہ ہمیں وہ کام کرنے کی توفیق دیں جو اللہ کی رضامندی کا سبب بننے والے، جو ہمیں جنت کے قریب کرنے والے ہیں۔ ذالک الفوز العظیم، اللہ فرماتے ہیں یہ اصل کامیابی ہے، یہ بڑی کامیابی ہے۔ بڑی کامیابی یہ نہیں کہ بڑا گھر بن گیا، بڑی کامیابی یہ نہیں بزنس بڑا ہو گیا، بڑی کامیابی یہ نہیں کہ اعلیٰ جاب لگ گئی، بڑی کامیابی یہ نہیں ہے۔ یہ حقیر چھوٹی کامیابیاں اور ختم ہو جانے والی کامیابیاں ہیں۔ اصل کامیابی یہ ہے، یہ جنت، اللہ کی رضا کے سرٹیفکیٹ، یہ بڑی کامیابی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں یہ کامیابی نصیب کر دیں۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔